39 on 28 शाहिद भाई फिर वही बात हो गई कि स्ट्राइक रेट शुरू में बहुत अच्छा था लेकिन फिर उसके बाद गिर गया। वही लेफ्ट आर्म स्पिनर, वही गेंद अंदर आती हुई, एलबीडब्ल्यू रिव्यू, तो बाबर आजम के साथ ये बड़ी कॉमन चीज है। और अच्छा रिव्यू लिया, बहुत अच्छा रिव्यू लिया। जिस तरह कल एक रिव्यू लिया था सऊद शकील ने, कमाल का रिव्यू लिया था। अहमद दानियाल बोल रहा था कि ये बैट लगा है सलमान आगा का, और सऊद शकील ने कहा नहीं, सऊद शकील ने सही जज किया। तो अच्छा रिव्यू लेना भी एक कमाल का, और बाबर आजम था जाहिर है, इसलिए उन्होंने रिव्यू लिया और रिव्यू सक्सेसफुल हुआ। रिव्यू लेना भी एक आर्ट है। मैंने एमएस को देखा है, जितने अच्छे रिव्यू वो लेता है उतने अच्छे रिजवान नहीं लेता। उस दिन मैंने देखा सिकंदर रजा कन्विंस कर रहा है सबको, बॉलर को कह रहा है कि आप लो। वो पॉइंट पे खड़ा था ना, कवर पे उसको आवाज आई, ये बल्ला लगा, वो लेग बिफोर की अपील कर रहा था। वो कह रहा था नहीं बैड लगा तो आप ये ले। देखिए एमएस धोनी का तो है ही है कमाल, रिव्यू में बेस्ट था। उसके साथ ऑस्ट्रेलियन ब्रैड हैडन और मैट प्रायर भी बहुत जबरदस्त थे। विकेट कीपर से दोनों बहुत जबरदस्त रिव्यू लेते थे। उनका 90% होता था जो भी लेते थे कि आउट ही होता था। तो कीपर का बड़ा रोल होता है बताने के लिए। और इसमें अनफॉर्चुनेटली अभी तक पाकिस्तान में ना कीपर्स वो वैसा बताते रोल प्ले नहीं करते। 2013 में मैं भी इसमें अब मेरे होते भी आया, मैं कौन सा कायदे जमाने का खेल रहा हूँ। मतलब आप भी कायदे से और पीछे के जमाने का, और पीछे के जमाने की बात करें। वो कह रहे उस तरह से नहीं हो पाया हमारे कीपर से। तो वो मुझे याद है, मैं पूछा था कि आपने कभी बोला कि रिव्यू लो, इस तरह की बात करना चाह रहा हूँ, कायदे आज़म की बात नहीं कर रहा। और पीछे जा सकते हैं। नहीं वो बताते रहे हैं, गलती होती है, लेकिन मैं बता रहा हूँ, अपना भी बता रहा हूँ और इनका भी बता रहा हूँ कि जैसे ये क्या नाम है एमएस धोनी या ब्रैड हैडन, मैट प्रायर, ये बड़े कामयाब होते थे इस चीज में। बिल्कुल सही। 2013 में बताया था एशेज में इंग्लैंड की टीम जीती इंग्लैंड अपने होम में, तो ऑस्ट्रेलिया के डीआरएस बहुत ही पुअर थे, यानी 15-16% करेक्ट थे सिर्फ। तो उनको फिर कप्तानों को और कीपर को बिठाकर एक बाकायदा सीरीज से पहले कोर्स कराया जाता। तो इसकी जरूरत पाकिस्तानी खिलाड़ियों को बहुत ज्यादा है। और कोर्स नहीं वैसे बात सही है कि इसकी बहुत जरूरत है, क्योंकि मैं ये देखता हूँ कि हमारे यहाँ थोड़ा सा बल्लेबाज जो है वो समझ भी रहा होता है कि वो आउट है, लेकिन वो फिर भी रिव्यू ले लेता है। तो वो जो थोड़ा ये चीजें पता क्या, जब आपके डोमेस्टिक क्रिकेट टेलीवाइज हो जाएगी ना, ये चीजें आ जाएंगी। हमारे हमसाये मुल्क में ऐसे ही होता है, डोमेस्टिक टेलीवाइज होती है, उस पर रिव्यू आने आ गए हैं, तो आपको ऐसे ही पता चलेगा ना आपके प्लेयरों को। जब तक इस लेवल पे आप ये चीजें प्रोवाइड नहीं करेंगे तो आगे जाके प्रॉब्लम ही नजर आएगी। सामने वाले बैट्समैन की भी एक जिम्मेदारी होती है कि अपने दोस्त को, सामने वाले पार्टनर को बताए। अक्सर ऐसा होता है, ये सोचता है यार अगर इसको मैंने कह दिया और ये बच गया तो मेरा चांस कहीं। मशवरा अमानत है ना, आप मशवरा भी अच्छा दें। इसी तरह सेल्फिशनेस खत्म होनी चाहिए। बैट्समैन समझता है मैं ले लेता हूँ, आउट नहीं हूँ, शायद बच जाऊं। शायद क्या चीज है, मुल्क फर्स्ट है यार। अभी जैसे ये फ्रेंचाइज लीग हो रही है, फ्रेंचाइज फर्स्ट है इस टाइम पे ना। तो ये चीज देखनी चाहिए। अगर ये चीजें आपकी निकल जाएंगी बॉलिंग में भी कि मुझे विकेटें मिल जाए, सेल्फिशनेस आ जाती ना, वो चीजें खत्म होगी तो ऑटोमेटिक हर चीज सही हो जाएगी। थोड़ा बाबर का ये था, आज जो बाबर ने छक्का लगाया अच्छा कवर पे नसीम शाह को, ब्रिलियंट शॉट था, ब्रिलियंट शॉट। मैंने नहीं देखा ऐसा शॉट बाबर आजम का। लेकिन बात हुई 6 बॉलों में 7 रन। ये मैं बोलने वाला था कि उस ओवर में 7 रन बने। हाँ, तो ये मिस्टेक्स मेरा ख्याल है, लेकिन मैच अच्छा होना चाहिए। आज जितना भी खेला इंटेंट बहुत जबरदस्त इंटेंट, बहुत जबरदस्त था। यही चाहिए, ये ऐसे ही खेले। एंड इट्स ऑलमोस्ट 140 का स्ट्राइक रेट, तो वो इतना बुरा नहीं है एक ऐसे प्लेयर के जिसके आसपास पूरी टीम रिवॉल्व करे। और इतनी बातें हो रही ना इस चीज पे, उससे निकलना है ना, तो वो ऐसे खेलता रहेगा तो सारी चीजें बेहतर हो जाएंगी। और मैच जितवाए, लंबे रन करे, अप्रोच अच्छी हो। ये ना हो कि आप, जैसे मैं रिजवान की बात कर रहा हूँ, कि इनको अब बताने की जरूरत नहीं है कि यार एक मारा तो मैं सिंगलें करूँ। आपको अगर आपका वो मोमेंटम बना हुआ है, आप सेट 10 बॉलों पे 20 कर लिए, इसका मतलब आपको बॉल फुटबॉल की तरह नजर आ रहा है, शॉटें लग रही हैं, तो आप जाओ जितना जा सकते हो। अभिषेक शर्मा, ईशान किशन खेल रहे हो, क्या एक एंगल रोल प्ले करेगा? नहीं, वो ही पकड़ेंगे, वो मॉडर्न डे को लेकर बात ये देखिए, हम यहाँ तो ये कह रहे हैं कि ठीक है 140 इज नॉट बैड, बट जब आप अक्रॉस द बॉर्डर, क्योंकि अभी इस वक्त वो टीम सबसे अच्छी हुई है तो हम उनकी एग्जांपल देते हैं, तो वहां पे आप देखें तो क्या वो लीग में ऐसे खेल रहे होते हैं? नहीं, वो लीग में किस स्ट्राइक रेट से खेल रहे होते हैं? ये इसी वजह से रिजवान के साथ क्या हो रहा है T20 क्रिकेट में, वो टीम से इसी वजह से थोड़ा सा साइड लाइन किया है ना।
تو اگر اس کا انٹرسٹ ہے کھیلنے کا واپس آنے کا تو اس اپروچ کے ساتھ نہیں آئے گا, ایسے پھر نہیں کنسیڈر کیا جائے گا, نہ ڈسکس کیا جائے گا. شاید بھائی ابھی باسط بھائی نے جو دوپہر والے پروگرام میں بات کی تھی نا کہ ہمارے ان دو پلیئر کو 150 سے کھیلنا چاہیے, آئی تھنک دیٹ از فیئر, بیکاز جب یہاں 150 سے کھیلیں گے تو وہاں 130 135 سے کھیلیں گے انٹرنیشنل میں بڑی ٹیموں کے خلاف. جب یہاں 139 140 ہوگا تو پھر وہی 125. بالکل یہی, اور یہ فرینچائز اور ان کے کوچز کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے بیٹسمینوں کو بتائیں. جیسے میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں, 2019-2020 میں بابر اعظم سمر سیٹ کے لیے وائٹیلٹی بلاس کھیلا اور جیسکر نے 2 میچوں کے بعد اسے بلا کے بتا دیا کہ یہ 118 120 ہمارے یہاں نہیں چلے گا. اس نے 2 سیزن 145 پہ کھیلا ہے. جب آپ کے کوچز آپ کو بتاتے ہیں, آپ کی ٹیم کے پلیئرز آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں, اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ 160 170 کے ایوریج پہ نہیں کھیل رہے ہوتے. اگر آپ انڈیا پاکستان کے میچ کی بات کریں, ایشن کشن مار دھاڑ کر کے چلا گیا, لیکن تلک ورما اور سوریا کمار نے بہت ہی محتاط انداز سے بیٹنگ کی, اس لیے کہ اس وقت اسپنرز آئے, ان کے اوپر تیز کھیلنا ذرا مشکل ہو رہا تھا. تو آپ اپنے آپ کو کنڈیشن اور جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کے حساب سے کھیلتے. سنجو سیمسن کو دیکھ لیں آپ, کے شروع میں تیز کھیلا, پھر مڈل میں دبا کے کھیلا, اور اینڈ میں جا کے اس نے اپنا ایک دم سے جہاز اوپر کی طرف اڑایا. تو وہ آپ کو کنڈیشنز کا بھی بعض اوقات احترام کرنا پڑتا ہے. کنڈیشنز کے اعتبار سے کھیلنا. ابھی ہماری کرکٹ ہم دیکھتے ہیں باسط بھائی کہ بہت پیچھے نظر آتی ہے. تو دس از دی جیسے کہتے ہیں نا پلیٹ فارم جہاں پہ آپ نے اچھا کرنا ہے, جہاں سے آپ نے اپنی کرکٹ کو واپس اٹھانا ہے. کرکٹ کو نہیں اٹھانا, ابھی تو پرابلم یہ ہے ہمارے ملک میں کہ پلیئروں نے اپنے آپ کو لفٹ کرنا ہے. کیونکہ جیسے ابھی رضوان کی کامی بات کر رہا ہے اور بابر اعظم کی بات کریں, دوسرا آؤٹ ہو گیا ہے, دوسرا حارث آؤٹ ہو گیا 47 پہ. اتنا نہیں چاہیے. جیسے ابھی T20 ورلڈ کپ ہوا تھا, اس کے بعد پاکستان کا 5-6 مہینے بعد کوئی T20 ہے. اس بیچ میں کوئی ایسی ٹیم جس میں PSL کے پرفارمر ہوں, جنہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ نہ کھیلی ہو, وہ آپ کسی ایسے ملک میں بھیج دیں, بنگلہ دیش میں بھیج دیں, سری لنکا میں بھیج دیں, تاکہ وہ آپ کا ایک ٹیمپو اور آپ کی جو پریپریشن ہے 2028 ورلڈ کپ کے لیے وہ چلتی رہے. یہ بہت اچھی سجیشن دی ہے. عموماً ہم دیکھتے ہیں دوسرے ممالک کی ٹیمیں جو بنتی ہیں, چاہے وہ بگ بیش ہو چاہے IPL ہو, وہ ٹیم بنا کے بھیجتے ہیں, چاہے زمبابوے بھیجتے ہیں, کہیں پہ بھی بھیجتے ہیں. یہ چیز ہونی چاہیے کہ آپ پرفارمر کو بھیجیں, ان کو ایکسپوجر ملے, ایٹ لیسٹ ان پلیئرز کو ایکسپوجر مل جائے. اب جیسے آج یاسر نے بڑی اچھی اننگز کھیلی, ایک 86-87 اس نے ملتان کے لیے بھی کیا تھا, لیکن وہ 2 پاکستان شاہین کے ٹورز پہ گیا, ایک جو ڈاروین گیا تھا, ایک جو ایمرجنگ ایشیا کپ تھا, کچھ بھی نہیں کر سکتا. یہی تو ہے نا, یہاں سے پھر آپ آگے بڑھنا ہے. یہ تو فرسٹ سٹیپ ہے. اس کے بعد یہ ہو گئے, نعیم ہو گئے, ان کو چانس ملے. نعیم بھی کیا تھا ڈاروین. نجیب اس میں نا ہم جو بات کر رہے تھے نا رضوان کی, آگا کل بہت اچھا کھیلا, بابر کی, انہیں اب اپنے گیم کو بہتر بنانا ہے. جب ان کا گیم کی اویئرنیس اسٹرائک ریٹ بہتر ہوگی تو لوگ جو ابھی بول رہے ہیں نہیں ان کی جگہ نہیں بنتی, وہی بولیں گے. اسپیشلی جو اس ٹائم پہ ہماری دعا ہے جلدی سے صحتیاب ہو, مائک حسن صاحب جو ابھی ہاسپٹل میں ہیں, ان کی بیک کا کوئی مسئلہ ہوا ہے, تو انہیں آپ نے امپریس کرنا ہے نا. انہوں نے آپ کو ہٹایا نا, انہوں نے نمبر 4 پہ بھیجا, تو آپ نے اپنے بازو کے بل پہ انہیں غلط ثابت کرنا. یہ ہونا چاہیے. کوئی پیٹ پہ کوئی پھوڑا ہو گیا تھا, ناکامی کا پھوڑا ہے. صحیح بات ہے یہ کہ آپریشن ہوا ہے لاہور میں. ہاں, وہ آپریشن کرکٹ بورڈ کی اچھی بات ہے کہ انہوں نے ان کو یہاں بلا کر ان کو میڈیکل جو ان کے کانٹریکٹ کے حساب سے وہ دیا. بالکل ٹھیک ہے. ایرن ہارڈی, فرحان یوسف, مائیکل بریسویل, عبد الصمد, اتنا دم نظر آ رہا ہے اب اس ٹیم میں کہ یہ اسکور چیز کر سکے. دیکھیے یہ بیٹسمین ایسے ہیں, فارم میں بھی ہے. مائیکل بریسویل مجھے بالنگ سے زیادہ بیٹنگ میں بڑا پسند ہے, بڑی اچھی بیٹنگ کرتا ہے. ایرن ہارڈی بڑی اچھی فارم سے آ رہا ہے, تو چانس تو ہے. وہ اسی صورت ہے کہ ایک اوور میں 15 رنز کرنے بڑے ضروری ہیں. اب آپ نے 215 رنز کرنے, لاسٹ 10 اوورز میں آپ نے آلموسٹ کوئی 118 رنز کرنے ہیں, تو وہ اس کے لیے آپ کو ایک اوور یوٹیلائز کرنا پڑا ہوا. کس کو ٹارگٹ کرتے ہیں اب, یہ مینڈس اور ایرن ہارڈی پہ ہے کہ کس کو ہم نے یہ 15 یا 18 رنز کا اوور کرنا ہے جو ہم گیم میں واپس آئیں. ایوریج اور اوپر چلے گی تو پھر پریشر زلمی کی ٹیم پہ آ جائے گا. ابھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی تو 55% فیور پنڈی کی طرف ہے, لیکن ایک اوور کی گیم ہے بس. کامل ہارڈی جو ہے اپنا پاور ہٹر ہے یا ٹائمر ہے؟ نہیں, پاور ہٹر بھی ہے, اچھی فارم میں, بڑے رنز بھی کھیلتا ہے. رنز بہت کیے ہیں اس سال اس نے بگ بیش میں. لاسٹ ایئر ملتان سلطان میں تھا, آیا تھا, اتنے اچھے رنز نہیں کر سکا تھا تو ڈراپ بھی کر دیا تھا. لیکن اس سال اس کی فارم بڑی زبردست ہے, جس کی وجہ سے پشاور زلمی نے ٹام کول اور کیٹمور کو چھوڑ کے اس کو لیا. 99 کھیلے, 99 100 وہی میں کہہ رہا ہوں. انٹرنیشنل تو صرف 16 T20s ہیں,
ان میں جو ہے وہ اسٹرائک ریٹ 126 کا ہے. تو وہی پاکستان والا اسٹرائک. لیکن اس سال ڈفرنٹ کھیلا, اس سال بہت ہی اچھا کھیلا, پرفارم کر کے دکھایا. وہ اس کی ٹیم ٹائٹل بھی جیتی بگ بیش پر اسکاٹ سے. ٹھیک ہے.